اسے گھوڑے سے گرایا جا رہا ہے۔ اے عاشور کے سورج، تو نے صبح سے غروب تک کیا کیا دیکھا؟ تو نے دیکھا کہ حسین قاسم کا پامال لاشا لا رہے ہیں۔ تو نے دیکھا کہ اون و محمد کے ننھے لاشیں میرے مولا گنج شہیدہ میں لا کے رکھ رہے ہیں۔ اے عاشور کے سورج، تو نے علی اکبر کے سینے سے نکلتی برچھی بھی دیکھی؟ اے عاشور کے سورج، ہمیں اتنا بھی بتا، علی اصغر کے گلے پہ تیر کیسے لگا؟ آج روز عاشورہ ہے، میں اپنے عزیز ماتمیوں سے گزارش کروں گا، مجھے مصائب کا بیان ایک منزل تک لے جانے دیجیے، اس میں آپ کا سب کا برابر کا ثواب ہے۔ مگر آج رونے والوں ذرا خیال رہے کہ کہیں برابر سے ایک دکھیا ماں کی آواز، جس زہرا نے اپنے بچوں کو کبھی سامرہ میں جا کے رویا، کبھی فاطمہ زہرا خراسان جا کے روتی ہے، کبھی سیدہ کاظمین میں روتی ہیں۔ دنیا کا کون سا شہر ہے جہاں امامزادوں کے مزار نہیں ہیں؟ یا ابو طالب کی کمائی کہاں کہاں لوٹی گئی؟ میں کہوں گا بی بی کربلا آ جائیے، آپ کے حسین کو گھوڑے سے گرایا جا رہا ہے۔ اے عاشورہ کے سورج، تو نے کربلا میں یہ بھی تو دیکھا ہوگا کہ حسین نے ننھی سی قبر کھود کر اس شش ماہے کا لاشا، سخت منزل ہے کہ جب میرے مولا نے گرم ریت ڈالنا شروع کی، مقتل کا بیان ہے، پیروں کی طرف سے ریت ڈالنا شروع کی۔ جب علی اکبر کے چہرے کے قریب آئے، حسین نے منہ موڑ لیا۔ اے میرے علی اصغر، تجھے پانی نہ پلا سکا، کربلا کی گرم ریت مبارک ہو، اجرکم اللہ۔ اے عاشورہ کے سورج، تو نے کیسے دیکھا کہ زینب کے سر سے چادر اتر رہی ہے؟ میرے مولا نے لاشیں صبح سے عصر تک بہت اٹھائے، مگر رونے والوں 3 لاشوں پر حسین خود بہت روئے۔ ملائیے امام کی آواز میں اپنی آواز، میں کہتا ہوں ابھی آواز کم ہے، ملائیے آواز۔ مولا، یہ کراچی کی مجلس ایک وہ لاشا جو حسین نے کربلا میں اٹھایا مگر کئی مرتبہ زمین پر رکھا، وہ علی اکبر کا لاشا، اجرکم اللہ، آوازوں کو آزاد کریں گے، وہ علی اکبر کا لاشا بار بار زمین پر رکھتے ہیں پھر لاشا اٹھاتے ہیں۔ ایک اور لاشا ہے جسے حسین نہر کے کنارے چھوڑ کر آئے ہیں،
मेरे मौला ने जब अब्बास का लाशा छोड़ दिया तो जालिमों में फौज अशकिया में खबर गश्त करने लगी कि अब्बास जिंदा है। सुनेंगे सैकड़ों तलवार बरदार, जैसे जनाब सकीना की कब्र छोटी सी है ना, ऐसे हजरत अब्बास की कब्र भी असली कब्र छोटी है। मेरे मौला सज्जाद ने गठड़ी में लपेट के दफनाया है ये लाशा। अजर कमल अल्लाह। सैकड़ों तलवार बरदार बदने अतहर पर इतनी तलवारें मार रहे थे कि जोड़ जोड़ अलहदा हो गया। ये दूसरा लाशा है जिस पे हुसैन बहुत रोए। अज़ादारों, एक लाशा करबला में और है, आप सुन रहे हैं। लाशा छोटा बहुत था मगर हुसैन से उठता नहीं था। कभी आगे जाते थे इन्ना लिल्लाह, कभी हुसैन उल्टे पैर वापस आते थे। दरे खैमा से पर्दा हटा, अली असगर के लाशे पे अबा का दामन डाला हुआ था। क्या देखा? सकीना खड़ी देख रही है। मेरी बीबी ने देखा कि भैया के हाथ पैरों में हरकत नहीं है। मेरा भाई पानी पी के सो गया। दूर से आवाज देकर कहा, बाबा मैं भी प्यासी हूं, बाबा मुझे भी पानी पिला लाइए। मेरे मौला क्या जवाब दे? जैसे ही सकीना की आवाज सुनी कि बाबा से बात कर रही हैं, रबाब दौड़ती हुई दरे खैमा पर पहुंची। रबाब आगे बढ़ रही है, हुसैन पीछे हट रहे हैं। इस कैफियत में इमाम ने सवाल किया, रबाब बताओ मैं कौन हूं? अल्लाह ने हुसैन की मजलूमियत। आगे बढ़ते हुए रबाब ने कहा, आप मेरे इमाम हैं, आप मेरे मौला हैं। जब हुसैन ने ये जुमले सुने, अबा का दामन हटा दिया। खून में लथपथ बच्चा मां ने देखा। अरब का दस्तूर ये था कि अगर दूध पीता हुआ ऊंटनी का बच्चा कोई खरीदने आता था तो बेचने वाला कहता था, ये अभी दूध पीता है, इसे नहर न करना। अरब का दस्तूर था, ये नहर नहीं करते थे दूध पीते बच्चे को। जब जनाबे रबाब ने गले में तीर लगा देखा तो नन्हे नन्हे लबों पर लब रख दिए, आवाज दी, या बुनैया मिसलों का यूना, आवाज आजाद कीजिए। अजरो कमल अल्लाह। अब करबला में हुसैन है और बस आए रुखसते आखिर के लिए मेरे मौला। बीबियों से कैसे रुखसत ली इसका बयान मुश्किल है। जुलजना के करीब पहुंचे, हुसैन को अब्बास याद आए। मेरा भाई हमेशा मुझे घोड़े पर बिठाने आगे बढ़ता था, आज हुसैन गरीब हो गया। दाएं और बाएं देखने लगे, कोई है? दरे खैमा से बहन दौड़ी, अभी ज़ैनब जिंदा है। अपने भाई को घोड़े पर बिठाया। अजरो कमल अल्लाह, अजरो कमल अल्लाह। मैं कहता हूं इतना बड़ा मजमा है, इससे ज्यादा गिरिया होना चाहिए कि एक मर्तबा आवाज दी जुलजना, मुझे मैदान करबला तक पहुंचा। घोड़े ने पैर नहीं उठाए। मेरे मौला को ताज्जुब हुआ। फरमाया, जुलजना अब से पहले तूने मेरे हुक्म से सरताबी नहीं की। पैर उठा, मुझे करबला पहुंचा। घोड़े ने पैर नहीं उठाए। एक मर्तबा गर्दन झुका के इशारा किया। सीने पर सीन सोने वाली सकीना घोड़े के पैर पकड़े बैठी है। मेरे बाबा के घोड़े, मेरे बाबा को न ले जा।
میرے مولا گھوڑے سے اترے، سکینہ کو گود میں اٹھایا. بی بی تم نے تو ہمیں رخصت دے دی تھی. کہا بابا ایک مرتبہ اور سینے سے لگائیے، بابا ایک مرتبہ اور سینے سے لگائیے. امام نے اپنی بچی کو گلے لگایا. چند لمحے گزرے تھے کہ کہنے لگی بابا مجھے اتار دیجئے، بابا چاہیے، بابا الوداع. میرے مولا نے کہا سکینہ کیوں ایسے اتر آئی؟ کہا دادی زہرا کی آواز آ رہی ہے، میں مقتل میں حسین کا انتظار کر رہی ہوں. حسین کربلا پہنچے. میں منا میں مسرا قلب لشکر کو مخاطب کیا، اگر دین محمد میرے قتل کے علاوہ بچنے والا نہیں ہے تو تلواروں آؤ، نیزو بھالے برچھیو آؤ، حسین کے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالو. میرے مولا نے جوہر ہاشمی دکھایا. ایک مرتبہ فوجیں دیوار کوفہ سے ٹکرانے لگیں، الامان الامان کی آوازیں آنے لگیں. حسین گھوڑے کی پشت پہ کھڑے ہو گئے، نہر کی طرف رخ کر کے کہا عباس اپنے اکیلے مولا کی جنگ دیکھو. پھر ایک مرتبہ حملے کا جواب دیا، فوجیں بھاگنے لگیں. میرے مولا پھر گھوڑے پہ کھڑے ہوئے اور گنج شہیدہ کا رخ کر کے کہا اے میرے شہسوارو اٹھو. اب آواز آئی یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. تو اپنے رب سے راضی، تیرا رب تجھ سے راضی. کہیں سے تیر آیا، کہیں سے نیزہ آیا، کہیں سے پتھر آیا، جس کے پاس کچھ نہ تھا، زمین کربلا کی گرم ریت، حسین گھوڑے پہ ڈگمگائے. کبھی دائیں گرتے ہیں، کبھی بائیں گرتے ہیں. انا للہ